अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। अजी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फैज़ ईसा का बड़ा दबंग इकदाम। आप भी हैरान होंगे कि सबसे पहले ये इकदाम जो है वो पाकिस्तान के तलबा के लिए एक बहुत बड़ा कदम है, बहुत बड़ी खुशखबरी है, बल्कि बहुत ज़्यादा खुश आइंद है। और तलबा को तो वाकई चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को एक तहसीन पेश करनी चाहिए, क्योंकि तलबा का एक दरीना मुतालबा हमेशा से ये रहा है कि तलबा यूनियन पर पाबंदी जो है वो हटाई जाए। ये ज़ियाउल हक ने जो है अपने दौरे इक़्तिदार में तलबा यूनियन को मुकम्मल बैन कर दिया, और फिर उसके बाद हमने देखा कि जितनी भी हुकूमतें आईं किसी की भी तरजीहात ये नहीं थी। मासिवे हमें याद पड़ता है कि जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनी थी और गिलानी सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने हलफ उठाया था, तो असम्बली के फ्लोर पर जो उनकी पहली तकरीर थी उसमें उन्होंने कहा था कि हम तलबा यूनियन को बहाल करते हैं। लेकिन वो ऐलान सिर्फ कागजी रहा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 5 साल अपना दौरे इक़्तिदार की, अपनी हुकूमत की, लेकिन तलबा यूनियन को बहाल नहीं कर पाई। इसके साथ साथ अगर हम देखें कि पिछले साल मैंने देखा कि कराची की जो सिंध के अंदर जो जामियात हैं उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने अहकामात दिए कि तलबा यूनियन को बहाल किया जाए। यूँ तलबा यूनियन किसी हद तक सिंध में बहाल तो हुई, लेकिन वो भी खातिर खा नहीं हो सकी, क्योंकि ओवरऑल पॉलिसी, रियासत की पॉलिसी जो है वो तलबा को दबाना मकसूद था, जिसकी वजह से हमने ये देखा कि वो जो पहले तलबा यूनियन जो है होती थी और जिन्हें पाकिस्तान के पॉलिटिकल लैंडस्केप के ऊपर जिनको सियासी नर्सरियां समझा जाता था, उनको जब बैन कर दिया गया तो सियासी नर्सरियां भी ख़त्म हो गई। हम कोई बड़ा लीडर भी जो है इस तरतीब का जो स्टूडेंट लीडर्स से मेन स्ट्रीम जो है वो सियासत में है वो भी हम पैदा नहीं कर सके, और यूँ यूनिवर्सिटियाँ जो हैं और स्टूडेंट्स वो तकरीबन बांझ हो गई। लीडरशिप वो प्रोवाइड नहीं कर रही थी। वो सिर्फ तलीमी दरसगाह नहीं होती, वहाँ पे शख्सियत भी होती है, वहाँ पे सियासत, ये सारा कुछ जो है ये यूनिवर्सिटियों का हिस्सा है। ऑलरेडी पाकिस्तान में जो है वो हमने देखा कि ट्रेड यूनियन नहीं है, अच्छा, और इस तरह की जितनी भी लेबर यूनियंस होती हैं उन पे पाबंदियां हैं वो नहीं है। यूँ तलबा यूनियन पे भी पाबंदियां रहीं, लेकिन चीफ जस्टिस पाकिस्तान चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फैज़ ईसा ने जो है वो आज एक ऐसा इकदाम किया है, वो क्योंकि आज उन्होंने शिरकत की है क़ायद आज़म यूनिवर्सिटी के सिंडिकेट के इजलास में। और चूँकि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो क़ायद आज़म यूनिवर्सिटी के सिंडिकेट का एक मेंबर होता है, तो उस इजलास में उन्होंने शिरकत करके वाज़े तौर के ऊपर कहा कि तलबा यूनियन को बहाल करो। ये आप बहाल क्यों नहीं कर रहे? तो जिसके बाद क़ायद आज़म यूनिवर्सिटी की हद तक तो तलबा यूनियन बहाल हो चुकी हैं, और इस साल से एक कमेटी बना दी गई है जो यूनियन के कवायद और ज़वाबित जो है वो उसको मुरतब करेगी, उसको तरतीब देगी। ये एक सबसे बड़ी अहम चीज़ है। और दूसरा ये कि बहुत ज़्यादा हमारे बलोच तलबा को जो क़ायद आज़म यूनिवर्सिटी में ज़ेर समात हैं या वहाँ से बलूचिस्तान से आते हैं तालीम के लिए, उनको एक बहुत बड़ा इशू रहा है। वो ये है कि बलोच तलबा की प्रोफाइलिंग होती है, और हमने देखा क़ायद आज़म यूनिवर्सिटी से मुतअद्दिद बलोच तलबा अगवा हो गए, लापता हुए। तो वजह क्या थी कि यूनिवर्सिटी के अंदर एजेंसियों ने अपना घर बना लिया था। एजेंसियों वहाँ पे जो है, और यहाँ से भी ऊपर यानी कि इससे भी बढ़ के मेरी जो इल्म है उसके मुताबिक, इंफॉर्मेशन के मुताबिक, वहाँ पे कोई अपना रिसर्च टाइप सेंटर भी बना रही थी, और यूनिवर्सिटियाँ ओपनली जो है वो वहाँ पे वर्क कर रही थी। यूनिवर्सिटी के अंदर जो एजेंसियाँ हैं वो ओपनली वहाँ पे वर्क कर रही थी, जिसकी वजह से तलबा को भी मसाइल का सामना था, और ख़ासकर हम जैसे तलबा जो बलोच तलबा हैं उनकी बहुत ज़्यादा प्रोफाइलिंग हो रही थी। तो आज काजी फैज़ ईसा ने यह भी क़ायद आज़म यूनिवर्सिटी को अहकामात जारी कर दिए कि रेंजर क्यों खड़ी है, इसको भी हटाओ और मंशियात की लानत को भी ख़त्म करो। लेकिन मेन चीज़ है कि एजेंसियों को यूनिवर्सिटियों से दूर रखो। एजेंसियों का क्या काम है यूनिवर्सिटी में? एजेंसियों को यूनिवर्सिटी से दूर रखा जाए, और मेन चीज़ जो है वो ये है कि आला तालीम पे तवज्जो दी जाए, अपनी रिसर्च पे तवज्जो दी जाए। तो ये एक बड़े दो इकदाम हैं कि तलबा यूनियन की बहाली और एजेंसियों की यूनिवर्सिटियों से बेदखली, ये तलबा के लिए जो है एक खुश आइंद बात है। और इसके साथ साथ एक अहम डेवलपमेंट जो कल से जुड़ी हुई है, कल
ہم نے دیکھا اور آپ نے بھی کہ چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ نے مشہور زمانہ فیض آباد دھرنا کیس جو ہے وہ سماعت کے لیے مقرر کیا ہے 28 ستمبر کو نظر ثانی درخواستوں پر جو ہے وہ چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ جو ہے وہ اس معاملے پہ سماعت کرے گا۔ اب یہ فیض آباد دھرنا میں 17 ڈائریکشنز ہیں اور یہ انتہائی ایسا کیس ہے کہ اس کیس کی بنیاد کے اوپر ہم نے دیکھا، آپ نے دیکھا کہ چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ کو سپریم کورٹ سے نکالنے کی کوشش کی گئی اور ان کے خلاف ریفرنس بنایا گیا جو کہ بدنیتی پہ ہوا، ان کی کردار کشی کی گئی، ان کے خلاف پراپیگنڈا کیا گیا، ان کو غدار تک کہا گیا، اور ایون یہاں تک نہیں کہ خود جو چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ کے والد ہیں قاضی عیسیٰ، وہ قائد اعظم محمد علی جناح کے قریبی ساتھی تھے، تحریک پاکستان کے وہ ہراول دستے کے سپاہی تھے، بلوچستان کے اندر وہ مسلم لیگ کے جو ہے وہ سربراہ تھے اور پاکستان پہ ان کے بڑے احسانات ہیں، ان کو بھی غدار کہنے کی جو ہے وہ کوششیں کی گئیں اور غدار کا بیٹا غدار، یہ اس ٹائپ کی یوتھیاز نیوز نیٹ ورک کے ذریعے ایک پرسیپشن بنائی گئی، ایک جھوٹا بدنیتی پہ مبنی کیس جو ہے وہ ان کے خلاف گھڑا گیا اور پھر اس بدنیتی کو مزید ہوا سپریم کورٹ میں جو ہے وہ بیٹھے کچھ ججز نے دی، اور چونکہ وہ ہم نوا تھے اس ٹائم تو اس وجہ سے پھر آپ نے دیکھا کہ قاضی فیاض عیسیٰ کو کھڈے لین بھی کیا گیا اور ان کو سپریم کورٹ سے نکالنے کی بھی کوشش ہوئی، لیکن ہوتا وہی ہے جو منظور خدا ہوتا ہے، اور شاید قدرت کو یہ منظور تھا، قدرت لکھ چکی تھی، فیصلہ کر چکی تھی کہ قاضی فیاض عیسیٰ کو چیف جسٹس بننا ہے تو وہ آج بنے، اور پھر ہم نے دیکھا کہ قاضی فیاض عیسیٰ کو چیف جسٹس بنانے کے لیے قدرت کو پاپڑ بیلنے پڑے۔ قاضی فیاض عیسیٰ نے تو برداشت کی چیزیں کی، لیکن قدرت نے پاپڑ بیلے، اور وہ جنہوں نے ان کے خلاف ریفرنس دائر کیے تھے آج وہ کہاں پہ ہیں، جنہوں نے ان کو غدار کہنے کی کوشش کی وہ آج کہاں پہ ہیں، یہ چیزیں دیکھنے کے لیے ہیں، اور یہی مقافات عمل ہوتا ہے بھائی۔ دیکھیں کہ اس میں ایم کیو ایم اور فیض آباد دھرنا کیس میں ایم کیو ایم اور تحریک انصاف کے خلاف بہت زیادہ آبزرویشن تھی۔ ایم کیو ایم کے خلاف جو مشرف دور کے اندر ایم کیو ایم نے کراچی کے اندر وکلا کا قتل عام کیا، وہ اس سے متعلق آبزرویشن تھی، اور پھر تحریک انصاف کا جو یہاں پہ دھرنا تھا نواز شریف کی حکومت کے دور میں، اور جس طریقے سے یہ ریڈ زون بند کر دیا گیا تھا، چائنیز صدر نے آنا تھا، وہ سارا آپ کو یاد ہوگا، 200 سے زائد دن وہ دھرنا چلا تھا، اور جس میں پیٹ کے لوگ بھی شامل تھے، اطہر القادری کے، تو اس کو بھی انہوں نے ٹچ کیا تھا۔ تو یوں تحریک انصاف اور ایم کیو ایم نے نظر ثانی درخواست دائر کی ہوئی تھی اور کہا یہ ہمارے خلاف آبزرویشن غیر ضروری ہیں، ان کو ختم کیا جائے، اور پھر انہی چیزوں پہ جب یہ اقتدار میں آئے دونوں ایم کیو ایم اتحادی بنی تحریک انصاف کی، تو ایم کیو ایم کا وزیر قانون آیا، تو پھر انہوں نے ملا کے جو معاملہ کیا وہ آپ کے سامنے ہے کہ قاضی فیاض عیسیٰ کے خلاف ریفرنس بنایا، اور ان کی یہ ہر ممکن کوشش تھی، حتی المقدور کوشش تھی کہ قاضی صاحب کو جو ہے وہ سپریم کورٹ سے باہر نکال پھینکا جائے، لیکن قاضی صاحب نے پھر خود اس کیس کو جج ہونے کے باوجود بطور وکیل انہی ججز کے سامنے پیش ہوتے رہے اور اپنے کیس کو آرگیو کیا، اور اس میں بھی قاضی صاحب نے یہ ریزن ضرور دی کہ میرے خلاف جو ہے یہ ایک انتقامی ٹائپ کاروائی چل رہی ہے، میرا قصور یہ ہے کہ میں نے فیض آباد دھرنا دیا جو آئین اور قانون کے مطابق، فیض آباد دھرنے کا فیصلہ دیا جو آئین اور قانون کے مطابق تھا، اور اس میں تحریک انصاف بھی مجھ سے ناراض ہوئی، ایم کیو ایم بھی ناراض ہوئی، اور اس ٹائم کی اسٹیبلشمنٹ بھی ناراض ہو گئی تھی۔ اب اسٹیبلشمنٹ کیوں ناراض ہو گئی تھی؟ آپ کو پتہ ہے کہ پولیٹیکل منورنگ تو وہی کرتے ہیں، اور اصغر خان کیس میں بھی یہ ثابت ہوا، اگرچہ ڈائریکشنز ہے کہ وہ ان کا سیاسی ونگ ختم کر دیں، لیکن وہ کہاں پہ ختم ہوتا ہے؟ پھر انہی کی جانب سے وہ تحریک انصاف کے اس ٹائم کے دھرنے کو سپورٹ کیا گیا، پیٹ کے دھرنے کو سپورٹ کیا گیا پی ایم ایل این کی حکومت کے خلاف، اور پھر اسی طریقے سے ٹی ایل پی کے دھرنے کو جو ہے انہوں نے سپورٹ کیا، آپ کے سامنے ہے تحریک لبیک کا جو دھرنا یہاں پہ آیا تھا فیض آباد میں، تو اس میں تو یہ ایجنسی کے لوگ تھے، تو اس میں واضح ڈائریکشنز تھیں کہ انہوں نے اپنے حلف کی خلاف ورزی کی ہے، ان کو حلف فوجیوں کا یہ کہتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو سیاسی ایکٹیویٹیز میں انڈلج نہیں کریں گے، تو یہ کیسے؟ تو اس میں یہ ڈائریکشنز یہ بھی دی گئی تھی کہ ان کے خلاف کارروائی بھی کی جائے۔ تو پھر ایجنسیوں کی جانب سے، آئی ایس آئی کی جانب سے بھی سپریم کورٹ میں یہ پلی اختیار کی گئی ہے کہ آپ جو ہے وہ معاملے کو کہ اس پہ نرسانی کریں، اور اس سے ہماری فوج کا مرال جو ہے وہ ڈاؤن ہوگا۔ تو بہرحال اب ان ساری چیزوں پہ بینچ بنا دیا گیا ہے، اور وہ بھی چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ سے ریکویسٹ کی گئی تھی، کس نے ریکویسٹ کی تھی؟ عابد ساکی نے، جو وائس چیئرمین ہے پاکستان بار کونسل، انہوں نے کہا تھا کہ فیض آباد دھرنے کو سماعت کے لیے لگایا جائے، تو اب سماعت کے لیے لگایا گیا، 28 سپٹمبر کو سماعت ہے، لیکن اس کیس کے اور اس سے متعلق جو چیزیں آئیں گی اس کے پاکستان کی سیاست پہ
انمٹ آپ کہہ سکتے ہیں اثرات مرتب ہوں گے. تو بہرحال جڑے رہیے، دیکھتے ہیں کہ اب صورتحال کیسے مرج ہوتی ہے. تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.